पूछना चाहता हूँ, मेहंदी लगाने औरतों से लगाओ, अगर मेकअप करवाने औरतों से करवाओ। इस्लाम ने मेकअप के लिए मना नहीं किया, सिंगार के लिए मना नहीं किया। हमारा इस्लाम तो इजाजत देता है, बल्कि यहां तक फरमाया एक औरत अगर शौहर के लिए संवरती है तो अल्लाह उसको नफल पढ़ने से ज्यादा सवाब अता फरमाता है। लेकिन मेरी बहनों को कौन समझाए, अपनी आखिरत को तबाह न करो, अपनी आखिरत को बर्बाद न करो। अल्लाह का अजाब सख्त है। अगर एक गुनाह की एक सजा अल्लाह सारे पहाड़ों पे डाल दे तो सारे पहाड़ मिलकर भी अल्लाह का एक अजाब को बर्दाश्त नहीं कर सकते, एक अजाब को उठा नहीं सकते। बताओ फिर अपने हजारों गुनाह की सजा कैसे उठाओगे? मेरी बहनों से खास आपसे पूछता हूं, अरे जब मक्खी मच्छर का डंक बर्दाश्त नहीं कर सकते तो अल्लाह का अजाब कैसे बर्दाश्त कर सकोगे? अरे जब चूहे को देख करके खड़े नहीं रह सकते तो वो बड़े बड़े अजदहे जो जहन्नम के अंदर तैयार किए गए 70-70 साल लंबे अजदहे और बुख्ती ऊंटों की तरफ मोटे मोटे अजदहे, बताओ उनको कैसे बर्दाश्त करोगे? अरे अपने हम्माम का गर्म पानी अगर बदन पर आ जाए तो उसकी गर्मी बर्दाश्त नहीं होती, अगर ज्यादा गर्म हो जाए तो जहन्नम के दहकते हुए शोले कैसे बर्दाश्त करोगे? कुरान कहता है ऊ अनफुसकुम व अहलिकुम नारा, अपने आप को जहन्नम से बचाओ, अपनी औलाद को जहन्नम से बचाओ। तो मैं अर्ज कर रहा था, मेरी बहनों खुदा के लिए रहम करो, मेरे भाइयों खुदा के लिए रहम करो। इतना सोच लो कि हम मुसलमान हैं, हम नबी के उम्मती हैं, हमारे लिए शरीयत है, हमारे लिए कुरान है, हमारे लिए हदीस है, तो जो अर्ज हो जाता है। चलें छोड़े उसको। बात क्या कर रहा था मैं, वरना इसी में बात तवील हो जाएगी, इस उन्वान को छोड़ दे भी। क्या कह रहा था मैं कि जिस दिन सैयदा की विलादत है, हमारी किताबों में है कि पूरा मक्के का उफक नूर से भर गया। अहले सुन्नत की कुतुब में जिम्मेदारी मेरी है। और जिस दिन आप पैदा हुई हैं उस दिन जिब्रील आकर कहते हैं या रसूल अल्लाह, अल्लाह आपको भी सलाम कहता है और आपकी शहजादी फातिमा को भी सलाम कहता है। जिस दिन पैदा हुई है उस दिन सलाम आया है। गौर फरमाए, जिस दिन पैदा हो उस दिन अर्श से सलाम आता है। ये सैयदा पाक की जात है, उन जैसा कोई मुत्तकी तो हो भी नहीं सकता। लेकिन कम से कम अगर माएँ इतनी मुत्तकी हो जाए कि वो गाना सुनने से रुक जाए, वो सीरियल देखने से रुक जाए, वो फिल्म देखने से रुक जाए, तो मैं कहता हूं कि कम से कम 1-2 नस्ल तक तो बरकत बाकी रहेगी। एक बात आपको बताऊं, माओं का तकवा बच्चों को बहुत मुतासिर करता है। बात मैं आपको बताऊं किस तरह बच्चों को मुतासिर करता है। आज हमारी माएं जो बच्चों को ना नमाजी बना पाती है, ना वुजू सिखा पाती है, ना गुस्ल सिखा पाती, लेकिन हमारे मुर्शिद, चूंकि महाराजा शरीफ के करीब में बैठा हूं तो मुझे इस वक्त महाराजा याद आ रहा है। महाराजा शरीफ, वहां के जद्दे आला मुरीसे आला हजरत मीर अब्दुल वाहिद बिलगिरामी है। उन्होंने अपनी किताब सबे सनाबिल शरीफ में एक वाकया लिखा है जिसके मफहूम को मैं अपने अल्फाज के जामे में पेश करके आपको सुनाऊं कि माँ कितना बड़ा किरदार अदा कर सकती है। दरअसल आज जो बच्चियां भाग रही हैं, बच्चे जानी बन रहे हैं, बच्चे शराबी बन रहे हैं, बच्चे जुआरी बन रहे हैं, उसमें माँ बाप का बड़ा अमल दखल है कि माँ बाप औलाद की तरबियत नहीं कर पा रहे, माँ बाप औलाद को टाइम नहीं दे पा रहे, माँ बाप औलाद को सुधार नहीं। भाइयों, सुधरे हुए माँ बाप की औलाद कभी कभी बिगड़ जाती है, तो जिनके माँ बाप खुद बिगड़े हुए होंगे उनकी औलाद का हाल क्या होगा? जरा सोचो तो सही, जरा गौर तो करो। और जब ये औलाद बड़ी होकर के गद्दार बनेगी, दुखी करेगी, आपको तकलीफ पहुंचाएगी, आपको अजियत पहुंचाएगी, तब आप पछताओगे। लेकिन उस वक्त तो पछताने से काम नहीं बनेगा। तो मैं जो अर्ज कर रहा था, एक जात है दुनिया के अंदर जिसे फरीद मिल्लत व दीन कहती है, फर्दे फरीद कहती है, फरीदुल असर कहती है। उनका नाम था मसूद और हम लोग उनको क्या कहते हैं? बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर। बाबा फरीद जैसा वली सिलसिले चिश्तिया के अंदर एक इनफिरादी हैसियत रखता है। सरकार गरीब नवाज ने उनके बारे में कहा कि मेरा फरीद वलियों में शाहबाज है, शाहबाज। ऐ कुतुबुद्दीन, तूने ऐसे शाहबाज का शिकार किया है कि इसकी वजह से क़यामत तक तेरा नाम जिंदा रहेगा। ये बाबा फरीद है। बाबा फरीद के 2 लाल है, एक को निजाम मिल्लत बद्दीन महबूब इलाही कहते हैं और दूसरे को खुद का जनाजा पढ़ाने वाला साबिर कलियर मखदूम अलाउद्दीन साबिर कहते हैं। अल्लाह अकबर, खुद का जनाजा जो पढ़ाए वो मुरीद है मेरे बाबा फरीद का। अल्लाह अकबर, गौर करें, जब मुरीद की ये शान है तो बाबा फरीद की शान का आलम क्या होगा। बल्कि सरकार कुतुबुद्दीन कहा करते थे कि
क़यामत के दिन अल्लाह मुझसे पूछेगा कि कुतुब तू मेरे लिए क्या तोहफा लाया है, तो मैं फरीदुद्दीन को पेश कर दूंगा। लेकिन आइए उस फरीदुद्दीन को फरीदुद्दीन बनाया किसने है? फरीदुद्दीन को फरीदुद्दीन मदरसे ने नहीं, खानका ने नहीं, फरीदुद्दीन को फरीदुद्दीन किसने बनाया? जरा तवज्जो करें, मैं अपनी बहनों की तवज्जो चाहता हूं। मेरी बहनों, कब तक के मेकअप पर अपना वक्त खर्च करोगी? मेरी बहनों, कब तक ज़ेवरात की मोहब्बत में डूबी रहोगी? मेरी बहनों, कब तक माल और कपड़ों की मोहब्बत में डूबी रहोगी? अपनी इस्लाह करो। सैयदा फातिमा ज़हरा की जिंदगी पढ़ो। बल्कि अल्लाह ने जिन औरतों को दौलत दी है वो ब्यूटी पार्लर तक जा करके मेकअप कराने के लिए जाती है। दुल्हनों को सजाने के लिए ब्यूटी पार्लर में भेजा जाता है। ये बिदअत राइज हो गई है हमारे माशरे में। मैं पूछता हूं मेरे भाइयों, तुम्हारी गैरत कहां गई? अल्लाह अकबर, काफिरों से, मुशरिकों से, अजनबी मर्दों से अपनी बेटियों को सजाने के लिए भेज रहे हो। मेहंदी लगाने के लिए मेहंदी कल्बों में भेजा जाए। हंसने की बात नहीं, यहां वो नौजवान भाई कहां गए? उनकी गैरत कहां मर गई? अरे जब एक औरत, जवान औरत अपने नबी के हाथ में अपना हाथ नहीं दे सकती, इल्म वालों की तवज्जो चाहिए। कभी गैरत से काम नहीं। अल्लाह के रसूल सैयदुल मासूमीन है, सैयदुल मासूमीन। जब औरतें उनके पास आके कहती या रसूल अल्लाह, हम आपसे मुसाफा करना चाहते हैं। मर्द तो आपसे मुसाफा करते हैं, हाथ चूमते हैं, औरतों को बोसे देते हैं। हम आपसे मुसाफा करना चाहते हैं। आका ने फरमाया ला अफ़साहा मिनन निसा, मैं औरतों से मुसाफा नहीं करता। जब एक जवान औरत अपने नबी के हाथ में हाथ नहीं दे सकती, अपने नबी, इतने पाकीज़ा पवित्र नबी, सारी पवित्रता जिनके कदमों का सदका है, अरे जिनकी औलाद के लिए आया ततहीर नाजिल हो रही है, उस नबी की ततहीर की शान का आलम क्या, उस नबी की पाकीज़गी का आलम क्या होगा, उनकी पवित्रता का आलम क्या होगा, जिसके दरवाजे की दरबानी सैयदुल मलाइका जिब्रील अमीन करते हैं। उस नबी की पाकीज़गी का आलम क्या होगा। तेरे दर का दरबार है जिब्रील आज़म, तेरा मदह खा हर रसूल वली है। गौर करें, इतने पाकीज़ा और अजीम नबी जिनका कुर्ता भी कभी उनके बदन पे मैला नहीं हुआ, जिनका कुर्ता भी उनके बदन पे कभी मैला नहीं हुआ, जिनका चेहरा कभी गुबार आलूद नहीं हुआ, जिनकी जुल्फे कभी बिखरी नहीं, ऐसे नबी के हाथ में किसी अजनबी औरत का हाथ, मेरे आका फरमाते मैं नहीं लेता, मैं औरतों से मुसाफा नहीं करता। जब नबी के हाथ में एक जवान औरत हाथ नहीं दे सकती, हुजूर ने मना किया मैं मुसाफा, तो काफिरों के हाथों से चूड़ियां पहनाना, अजनबी मर्दों के हाथों से मेहंदी लगवाना, ब्यूटी पार्लरों तक बेटियों को और बहुओं को सजाने के लिए भेजना, कुछ तो गैरत करो। इस्लाम कहां है? दीन कहां है? फिर कहते हो घर उजड़ रहे हैं, घर तबाह हो रहे हैं, घर बर्बाद हो रहे हैं। मेरे भाई, मछली जब अल्लाह का जिक्र करना छोड़ देती है तो वो जाल में फंसा दी जाती है। जानवर जब अल्लाह का जिक्र करना छोड़ देता है तो वो छुरी के नीचे आता है। दरख्त जब अल्लाह का जिक्र करना छोड़ देता है तब उस पर आरा चलता है। बताओ, जब ये मखलूक जिसे इबादत के लिए पैदा नहीं किया, जब ये अल्लाह की इबादत से रुक जाए तो इन पर मुसीबत आती है। जब हम गुनाह करेंगे तो हम पे मुसीबतें नहीं आएगी, हम पे तकलीफ नहीं आएगी। कभी गौर किया, कभी सोचा? बोलो, अपनी औरतों को मस्जिद में भेजते हो नमाज के लिए? कितने लोग भेजते हो? हाथ उठाओ। कोई भेजते है अपनी बीवी को नमाज के लिए, कोई भेजते है अपनी बेटी को नमाज के लिए, कोई भेजते है अपनी बहन को नमाज के लिए। गैरत कहां मर गई सुन्नियों? जब हमारे घर की औरतें सबसे आला जगह, सबसे अफजल जगह जिसे मस्जिद कहते हैं, अल्लाह का घर कहते हैं, जब हम अपनी औरतों को मस्जिद में नहीं भेज सकते इबादत के लिए, तो मेकअप के लिए ब्यूटी पार्लरों में कैसे भेज सकते हैं? मेहंदी लगाने के लिए मेहंदी कल्बों में कैसे भेज सकते हैं? मैं सजाने के लिए मना नहीं कर रहा हूं, मैं संवारने के लिए मना नहीं कर रहा हूं, लेकिन सुनना चाहता हूं, मेहंदी लगाना है औरतों से लगाओ, अगर मेकअप करवाना है औरतों से करवाओ। इस्लाम ने मेकअप के लिए मना नहीं किया, सिंगार के लिए मना नहीं किया। हमारा
اسلام تو اجازت دیتا ہے، بلکہ یہاں تک فرمایا ایک عورت اگر شوہر کے لیے سنورتی ہے تو اللہ اس کو نفل پڑھنے سے زیادہ ثواب عطا فرماتا ہے۔ لیکن میری بہنوں کو کون سمجھائے، اپنی آخرت کو تباہ نہ کرو، اپنی آخرت کو برباد نہ کرو، اللہ کا عذاب سخت ہے۔ اگر ایک گناہ کی ایک سزا اللہ سارے پہاڑوں پہ ڈال دے تو سارے پہاڑ مل کر بھی اللہ کا ایک عذاب کو برداشت نہیں کر سکتے، ایک عذاب کو اٹھا نہیں سکتے۔ بتاؤ پھر اپنے ہزاروں گناہ کی سزا کیسے اٹھاؤ گے؟ میری بہنوں سے خاص آپ سے پوچھتا ہوں، ارے جب مکھی مچھر کا ڈنگ برداشت نہیں کر سکتے تو اللہ کا عذاب کیسے برداشت کر سکو گے؟ ارے جب چوہے کو دیکھ کر کے کھڑے نہیں رہ سکتے تو وہ بڑے بڑے اژدہے جو جہنم کے اندر تیار کیے گئے 70 سال لمبے اژدہے اور بکتی اونٹوں کی طرف موٹے موٹے اژدہے، بتاؤ ان کو کیسے برداشت کرو گے؟ ارے اپنے حمام کا گرم پانی اگر بدن پر آ جائے تو اس کی گرمی برداشت نہیں ہوتی، اگر زیادہ گرم ہو جائے تو جہنم کے دہکتے ہوئے شعلے کیسے برداشت کرو گے؟ قرآن کہتا ہے قُوا أَنفُسَكُمْ وَأَهْلِيكُمْ نَارًا، اپنے آپ کو جہنم سے بچاؤ، اپنی اولاد کو جہنم سے بچاؤ۔ تو میں عرض کر رہا تھا میری بہنوں خدا کے لیے رحم کرو، میرے بھائیوں خدا کے لیے رحم کرو، اتنا سوچ لو کہ ہم مسلمان ہیں، ہم نبی کے امتی ہیں، ہمارے لیے شریعت ہے، ہمارے لیے قرآن ہے، ہمارے لیے حدیث ہے۔ تو جو عرض کر رہا تھا بابا فرید کا ذکر چھڑ گیا تھا اور اسی پہ بات مکمل کرنا چاہتا ہوں۔ سرکار بابا فرید الدین گنج شکر ابھی 15 سال سے بھی زیادہ کی عمر نہیں، کتنی عمر ہے؟ 15 سال سے زیادہ کی عمر نہیں ہے، اس سے کمی ہے۔ ابھی چہرے پہ داڑھی کے بال بھی نہیں نکلے، اس لیے کہ بابا صاحب 15 سال میں تو مرید ہو چکے تھے، یہ مرید ہونے سے پہلے کا واقعہ ہے۔ بابا صاحب کے چہرے پہ ابھی داڑھی کے بال نہیں نکلے، ابھی پڑھ رہے ہیں، طالب علمی کا دور ہے، ابھی پڑھائی جاری ہے آپ کی۔ ملتان میں پڑھائی کی، دلی میں پڑھائی کی، بہت پڑھا بابا صاحب نے، اتنا پڑھا کہ اپنے دور کے شیخ الاسلام کہلائے۔ بابا صاحب کو اپنے زمانے کا شیخ الاسلام، اور اپنے زمانے کا شیخ الاسلام تو لوگ کہتے ہیں ہم تو ان کے غلام ہیں، ہم تو ان کے بعد کے ہر دور کا شیخ الاسلام مانتے ہیں۔ بابا صاحب نے اتنا پڑھا، 15 سال کی عمر میں بابا قطب الدین بختیار کاکی کے مرید ہو گئے تھے، لیکن یہ اس سے پہلے کی بات ہے، مطلب 15 سال سے پہلے کی بات۔ چہرے پہ داڑھی کے بال بھی نہیں۔ پیری مریدی کا ذکر سنا، مرید ہونے کے لیے چلتے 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 بغداد شریف پہنچ گئے، پیر ڈھونڈنے کے لیے بغداد شریف پہنچے۔ بغداد شریف پہنچے تو وہاں پر ڈنکے بج رہے تھے، کس کے؟ شیخ الشیوخ خاتم الاولیاء فی العراق سیدنا شیخ شہاب الدین عمر سہروردی کی ولایت کے ڈنکے بج رہے تھے۔ وہ شہاب الدین عمر سہروردی جس کے بارے میں حضور غوث پاک نے فرمایا شہاب الدین تیرے بعد تجھ جیسا ولی قیامت تک ابھی عراق میں پیدا نہیں ہو سکتا۔ غوث پاک جس کی ولایت کے بارے میں یہ کہیں کہ تجھ جیسا ولی اب قیامت تک عراق میں پیدا نہیں ہو سکتا، شیخ شہاب الدین عمر سہروردی کے بارے میں ان کی ولایت کے ڈنکے بج رہے تھے۔ سرکار بابا فرید الدین گنج شکر مرید ہونے کے لیے ان کی خانقاہ میں پہنچے تو دسترخوان لگا ہوا تھا، دسترخوان پہ لوگ بیٹھ چکے تھے۔ جیسے یہ سلام کر کے اندر داخل ہوئے، لوگوں نے پوچھا نام کیا؟ کہا میرا نام مسعود ہے۔ میرا نام کیا ہے؟ فرید ان کا اصل نام نہیں، ان کا نام کیا ہے؟ مسعود۔ میرا نام مسعود ہے۔ کیوں آئے ہو؟ ہم مرید ہونے آیا ہوں شیخ سے۔ اچھا، سرکار شہاب الدین عمر سہروردی نے فرمایا بیٹے مرید وغیرہ کی باتیں بعد میں ہوگی، پہلے کھانا کھا لو، تھکار کیا ہو کھانا کھا۔ دسترخوان لگا تھا، ایک کنیز آئی اور وہ سب کے ہاتھ دھلا رہی تھی، سب لوگ ہاتھ دھلتے رہے۔ جب بابا صاحب کی باری آئی، میرے بابا کی، سرکار فرید ملت والدین کی، لوٹے پہ لوٹا، لوٹے پہ لوٹا، لوٹے پہ لوٹا، پانی وہ ڈالتی جا رہی ہے، ہاتھ دھلتے جا رہے، پانی ڈالتی جا رہے، ہاتھ دھلتے جا رہے۔ جو لوگ کچھ ظاہر بین لوگ تھے ایک دوسرے کو کونیاں مارنے لگے۔ دیکھو دیکھو دیکھو، اوقات یہ ہے کیا ہاتھ دھونے کا سلیقہ نہیں، اور کس کا ہاتھ میں لینے آئے، کس کے ہاتھ میں ہاتھ دینے آئے؟ شیخ شہاب الدین کے، ان سے مرید ہونے آئے۔ حیثیت یہ کہ ہاتھ نہیں دھو سکتے اور مرید ہونا ہے شیخ شہاب الدین عمر سہروردی کے۔ اس لیے کہ لوگ بہت جلدی میں فیصلے کرتے ہیں نا۔ کبھی کبھی اپنی محفلوں میں بھی ایسا ہوتا ہے، کوئی مقرر بیچارہ تھوڑا سا کچھ
کوئی بات اس کی زبان سے کچھ نکل جائے تو لوگ فوراً کونیاں مارنے لگے، اشارے کرنے لگے۔ اللہ کے بندو، انسان کی حقیقت پر نظر رکھو۔ سرکار بابا فرید الدین گنجے شکر کا کچھ لوگوں نے مذاق اڑایا، اس کو ہاتھ دھونا نہیں آتا، مرید ہونے آیا، کھانا ہو گیا، کھانے کے بعد جب ہاتھ دھلایا گیا، جیسے نارمل سب نے ہاتھ دھلے، انہوں نے بھی نارمل دھل لیا۔ ارے کھانے سے پہلے تو ہاتھ صاف ہوتے ہیں، کم پانی میں ہاتھ دھلا جاتا ہے، کھانے کے بعد ہاتھ بھر جاتے ہیں، زیادہ پانی لگتا ہے۔ لیکن یہ عجیب بندہ ہے، اتنے لوٹے پہ لوٹے گنوا دیے اور کھانے کے بعد مختصر میں ہاتھ دھل لیا۔ لیکن کچھ سمجھ پائے، کچھ نہیں سمجھ پائے، لیکن جو سب سمجھ گیا وہ روشن ضمیر سرکار شیخ شہاب الدین عمر سہروردی تھے۔ آپ نے فوراً پردہ اٹھانے کی کوشش کی، کہا شہزادے ایک بات بتاؤ، مرید ہونے آئے ہو، آپ کو ہاتھ دھونا نہیں آتا؟ آپ نے اتنا پانی ضائع کر دیا، کیا تمہیں مسئلہ معلوم نہیں ہے کہ اتنا پانی ضائع کرنا حرام ہے، جائز نہیں ہے؟ تو بابا فرید نے کیا کہا پتہ ہے؟ سرکار اگر گستاخی معاف ہو تو جواب دوں؟ کہا بالکل دو۔ کہا جب میں ہاتھ دھل رہا تھا تو آپ کی کنیز کے چہرے پر نظر پڑ گئی اور اس کی پیشانی پہ لکھا تھا کہ یہ جہنمی ہے، تو میں ہاتھ نہیں دھو رہا تھا، اس کی تقدیر دھل رہا تھا، اور جب تک تقدیر نہیں دھلی میں پانی بہاتا رہا۔ میں سوچا کہ اتنے بڑے ولی کی خانقاہ میں خدمت کرنے والی کنیز بھی جہنم میں جائے گی، تو میں ہاتھ نہیں تقدیر دھل رہا تھا سرکار۔ تب لوگوں کو پتا چلا کہ جسے ہم بچہ سمجھ رہے کہ اس کو ہاتھ دھلنا نہیں آتا، یہ لوہے محفوظ پر لکھی ہوئی تقدیر بھی دھلنے کی طاقت رکھتا ہے۔ تب بابا شہاب الدین نے فرمایا بابا مسعود تمہارا حصہ میرے پاس نہیں ہے، تم جیسے بندے کو تو میرے بھائی قطب الاقطاب قطب الدین بختیار کاکی کا مرید ہونا چاہیے، جاؤ اس کے پاس تمہارا حصہ ہے۔ اتنا سننا تھا، لوگ حیران ہو گئے، پریشان ہو گئے، اور پھر بابا فرید سے پوچھا ارے تم ابھی مرید بھی نہیں ہوئے، یہ مقام تم کو کیسے ملا؟ تو بابا صاحب فرماتے ہیں یہ میری ماں کی تربیت کی برکت ہے کہ اللہ نے مجھے اس مقام پر پہنچا دیا۔ بھائیو یہ ماں باپ یہ ہے، اور آج کل کے ماں باپ نہ کلمہ سکھا سکتے ہیں، نہ کھانا سکھا سکتے ہیں، نہ وضو سکھا سکتے ہیں، نہ نماز سکھا سکتے ہیں۔ بس جاتے جاتے اتنا ہی کہہ جاؤں، اللہ پاک کو گناہ پسند نہیں ہے۔ جب کوئی اللہ کی نافرمانی کرتا ہے تو اللہ اس سے نعمت چھین لیتا ہے۔ اگر اچھی آواز والا نافرمانی کرے گا آواز چھن جائے گی، اچھی صحت والا نافرمانی کرے گا صحت چھن جائے گی۔ آپ کہیں گے کہ کچھ ایسے بھی ہیں کہ بڈھے ہو کر بھی وہ طاقتور رہتے ہیں؟ میں نے کہا بالکل۔ ایک بزرگ تھے حضرت جنید بغدادی کے دور میں، اور ایک بڈھا تھا جنید دونوں کا واقعہ سن لے آخری میں۔ ایک بڈھا بغداد کے بازار میں بھیک مانگ رہا تھا، کوئی اس کو بھیک بھی نہیں دے رہا۔ میں اپنے جوانوں سے کہتا ہوں جب جوانی میں خدا کی نافرمانی کرو تو اللہ بڑھاپا اتنا دردناک دیتا ہے کہ لوگ موت مانگتے ہیں تو اللہ ان کو موت بھی نہیں دیتا۔ اس لیے جوانی میں پاپ مت کرو، اگر کر چکے ہو تو توبہ کر لو۔ ہم سب سے چھپ سکتے ہیں، رب سے نہیں چھپ سکتے۔ بہنوں سے بھی کہتا ہوں خوبصورتی پہ اتراؤ مت، جو اللہ دینا جانتا ہے چھیننا بھی جانتا ہے۔ جب عورتیں پاپ کرتی ہیں جوانی میں تو اتنا دردناک بڑھاپا آتا ہے، بھیک بھی مانگے تو بھیک نہیں۔ اللہ سے ڈرو، توبہ کرو، کوئی دیکھے نہ دیکھے اللہ دیکھ رہا ہے۔ ان اللہ کان علیکم رقیبا، اللہ تم پہ کڑی نگرانی کر رہا ہے۔ ایک بڈھا بھیک مانگ رہا ہے بغداد کے بازار میں، کوئی اس کو بھیک نہیں دیتا۔ سرکار جنید بغدادی کے مریدوں نے کہا سرکار بغداد اتنا بے وفا ہو گیا، بغداد اتنا بے مربت ہو گیا آپ کی موجودگی کے باوجود کہ ایک بڈھا بھیک مانگ رہا ہے، کوئی اس کو بھیک بھی نہیں دیتا۔ سرکار سید الطائفہ جنید بغدادی نے فرمایا بیٹو اس بڈھے نے جوانی میں بہت پاپ کی ہوں گے، اسی لیے آج اس کو کوئی بھیک دینے والا۔ جب تحقیق کی گئی تو پتا چلا کہ ہاں جوانی میں بڑا پاپی تھا، اور بڑھاپا اتنا دردناک ہے کہ گھر سے نکال دیا گیا، کوئی ٹھکانہ ہی نہیں اس کا۔ حالانکہ سب بڈھے ایسے نہیں ہوتے اور سب مصیبت زدہ بھی ایسے نہیں ہوتے، لیکن ایک بات ہے، حکم اکثریت کا بیان کیا جاتا ہے، ٹھیک؟
چند ایک لوگ اگر نیک ہو کر کے بھی مصیبت آئے اللہ ان کو آزمانا چاہے تو ایک الگ میٹر ہے، ایک الگ بات ہے. جیسے ہر بیمار پاپ کی وجہ سے بیمار نہیں ہوتا. ایوب علیہ السلام تو معصوم تھے لیکن کتنے بیمار پڑے تو وہ درجات کی بلندی کے لیے تھا. ٹھیک. حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا بگڑ گیا تو معاذ اللہ کسی گناہ کی وجہ سے نہیں بگڑا، اللہ کی طرف سے آزمائش تھی. تو سب کو ایک لکڑی سے مت ہانکیے گا، لیکن حکم اکثر کا بیان ہوتا ہے، اتنا یاد رکھنا. ٹھیک. تو جنید بغدادی سرکار نے فرمایا جوانی میں اس نے پاپ کیے ہوں گے، اس لیے اس کو بڑھاپا اتنا دردناک آیا کہ کوئی بھیک نہیں دیتا. تحقیق کی گئی تو ویسے ہی نکلا. اور اسی دور میں ایک بزرگ تھے 100 سال کی عمر میں بھی جوان تھے، یعنی عمر 100 سال کی ہو گئی لیکن بالکل طاقت پر فٹ تھے، چہرے پر بھی جوانی تھی. لوگوں نے پوچھا بابا 100 سال کی عمر میں بھی آپ کی جوانی نہیں گئی، وجہ کیا ہے؟ تو انہوں نے جواب دیا میں نے جوانی میں اپنے آپ کو گناہ سے بچایا تو اللہ نے مجھے بڑھاپے کی تکلیف سے بچا لیا. یہ ہے نیکیوں کی برکت. اس لیے ماشاءاللہ شادی کے موقع پہ محفل ہے، میں اہل برگین سے اور جہاں سے بھی لوگ ہیں ان سے گزارش کرتا ہوں شادی ایسے کرو کہ لگے کہ یہ مسلمانوں کی شادی، اس میں ڈھول نہ ہو، میوزک نہ ہو، ڈی جے نہ ہو، تاش کے پتے نہ ہو، نعت کی. اب لوگ یہ بھی کرتے ہیں ایک دن جلسہ کرائیں گے، یہ بھی فیشن ہو گیا. ایک دن نعتیہ محفل کرائیں گے، یہ بھی پھر ڈی جے بھی بجائیں گے. بعد میں لوگ ہم لوگوں کو فون کر کے کہتے ہیں آپ تو وہاں شادی میں آئے تھے وہ ڈی جے بجا رہا تھا، ہمیں تھوڑی پتا کہ اس کا پلان ڈی جے کا تھا. لوگ ایسا کرتے ہیں. لیکن میری گزارش یہ ہے کہ آپ جب اللہ رسول کا ذکر کرتے ہو ڈی جے مت بجاؤ، ناچ گانا مت کرو، پرسنل لائف کے اندر دین لاؤ. دیکھو دین کی بہت برکت ہے. اللہ پاک سے دعا ہے اللہ آپ کو بھی دین پہ قائم رکھے، ہمیں بھی دین پہ قائم رکھے، شریعت پہ قائم رکھے. ورنہ یاد رکھنا ان بطش ربک لشدید، تیرے رب کی پکڑ بڑی سخت ہے. جب اللہ پکڑ کرتا ہے پھر دنیا کی کوئی طاقت نہیں بچا سکتی. اللہ پاک سب سے پہلے مجھے آپ سب کو عمل کی توفیق بخشے. دوران گفتگو اگر کوئی غلطی ہو تو اللہ تعالیٰ معاف فرمائے. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. اتنی گرمی میں بھی اتنی دیر تک آپ پریشان بیٹھے رہے، مجھے سنتے رہے. میں دعا کرتا ہوں اللہ اس بیٹھنے کا آپ کو بہتر صلہ عطا فرمائے. آپ کی محبتوں کا بیرگن والو اللہ آپ سب کو بہتر اس کا بدلہ عطا فرمائے کہ آپ نے اتنا ٹائم دیا اتنی گرمی میں بھی. حالانکہ اتنی گرمی میں کوئی بیٹھتا اٹھتا نہیں ہے لیکن یہ آپ کی محبتیں ہمارے ساتھ ہیں. اللہ اس محبتوں کا صلہ آپ کی نسلوں کو عطا فرمائے، دونوں جہان میں عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ابھی آپ کو بیٹھے رہنا ہے، اتنی دیر بیٹھے